3 रमज़ानुल मुबारक को ख़तून जन्नत का इंतकाल हुआ। तो ख़तून जन्नत के इंतकाल पर मैं उम्मत मुहम्मदिया के हर मर्द और औरत को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर आप अपनी औलाद को नाफरमान नहीं देखना चाहते, आप अपनी औलाद के घरों को उजड़ता हुआ नहीं देखना चाहते, आप अपनी औलाद को अपनी आँखों की ठंडक देखना चाहते हैं और इसी तरह आप अपनी औलाद के घरों को आबाद देखना चाहते हैं, तो फिर आपको चाहिए उन लोगों की सीरत पढ़ें जो लोग हमारे लिए आइडियल हैं। अगर आपकी औलाद के घर उजड़ जाते हैं, आपकी औलाद घरों को नहीं बसा सकती, आपकी फर्माबरदार नहीं बन सकती, तो उसमें कसूर मोहतरम आप ही का है। इसलिए कि आपने अपनी औलाद के जो हुकूक थे वो हुकूक ही नहीं दिए। सिर्फ ये नहीं था कि उनको बड़ा कर दिया जाए, उनकी शादियां कर दी जाएँ, उनके लिए मकान बनवा दिया जाए, ठीक है मान लिया ये भी ज़रूरियात हैं, लेकिन जो असल हक़ है वो है तरबियत। तो तरबियत के अंदर जो सरफ़हरिस्त बात आती है वो यही है कि अपनी औलाद को उन लोगों की सीरत पढ़ी जाए जो लोग हमारे लिए आइडियल हैं। सबसे पहले जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत अपनी औलाद को पढ़ी जाए। आजकल हमने अपनी औलाद को एमए तक तालीम दे दी, पीएचडी करवा डाली और इसी तरह बहुत सी डिग्रियां दिलवा दी। नहीं दिलवाया तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत नहीं दिलवाई, हकीकत है ये। और नहीं दिया तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब की सीरत नहीं दी अपनी औलाद को। जी हाँ, अगर किसी ने अपनी माँ को, अपनी बहन को, अपनी बेटी को, अपनी घर वाली को जनाब फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सीरत का एक छोटा सा रिसाला जिसकी मालियत 100 रुपये से कम है, वो भी अगर लेकर दिया होता, और वो बहन जिसने मैट्रिक की हुई है, पीएचडी की हुई है, एमफिल किया हुआ है, उसने अगर ये छोटा सा रिसाला ख़तून जन्नत की जिसके अंदर सीरत है वो पढ़ा होता, तो वो कभी भी ये ना कहती कि जी ससुराल वाले तो काम ही बड़ा करवाते हैं, अबू जी ससुराल वाले तो तंग ही बड़ा करते हैं। इस बहन को क्या पता है, इस बहन को नहीं पता कि मेरा बाप की सबसे बड़ी खुशी यही है कि मेरी बेटी का घर आबाद हो। और जब बेटी आंखें मसलते हुए बाप को आकर रुलाती है और बाप बिस्तर के अंदर चादर तान कर रोता है और कोई उसको तसल्लियाँ देने वाला नहीं होता, जब बाप दीवार के अंदर टकरे मार मार कर रोता है और वो चीखें निकालना चाहता है लेकिन उसकी कोई चीखें रब के सिवा सुनने वाला नहीं होता, तो उस वक़्त असल मुजरिम यही बाप खुद है। इसलिए कि इसने सईदा की सीरत तो अपनी बेटी को पढ़ाई नहीं, मैट्रिक इसने करवा दी, रक्षा इसको लगवा दिया कि ये मोहतरमा आती जाती रही और आला तालीम हासिल करती रही, आला डिग्रियाँ इसने ले ली, फर्स्ट पोजीशनें इसने ले ली, लेकिन नहीं ली तो जनाब फ़ातिमा ज़हरा की सीरत नहीं ली, नहीं लिया तो सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सीरत को नहीं लिया, तो इसमें कसूरवार तो बाप हुआ। आज यही वजह है कि घर क्यों नहीं आबाद हो रहे, आज घर क्यों उजड़े जा रहे हैं, उसकी मेन वजह यही है कि हम इन लोगों की सीरत को पढ़ना छोड़ गए हैं। जिन लोगों के मुतालिक आया है सय्यदतु निसाए अहलिल जन्नह, जन्नती औरतों की सरदार है, उसके हाथों के ऊपर छाले और आबले पड़ जाते हैं, वो हमें चक्की चलाती हुई नज़र आती है, आटा खुद पीसती हुई नज़र आती है। जब घरेलू अखराजात घर वाले से पूरे नहीं हो सकते तो ये कहती हुई नज़र आती है कि अली आप मुझे भी एक चरखा लेकर दे दो ना, मतलब आज के दौर की कपड़े सीने वाली मशीन मुझे भी लेकर दे दो ताकि मैं कपड़े सीऊँ, ऊन तैयार करूँ, ऊन को तैयार करने के बाद उसको मार्केट के अंदर ले जाना, बेच आना, चलो हम घर के मामलात को तो चला सकें, घर के अखराजात मैनेज कर सकें, जितना आप कर सकते हैं उतना आप कर लें, जितना मैं कर सकती हूँ उतना मैं कर लूँगी। आज की हमारी माएँ और बहनों के हाथों पर छाले नहीं पड़े, उसके बावजूद वो जिस बाप ने अपना पेट काट काट कर अपने आप को भूखा रख कर, प्यास लगी थी तो शरबत नहीं, इसने सादा पानी भी नहीं लिया, सफ़र कर रहा है तो ये नेस्ले की पानी की बोतल मिलती है, वो पानी इसने 50 रुपए की बोतल लेकर नहीं पी कि ये 50 रुपया मैं लेकर जाऊंगा, शाम की सब्ज़ी बनाऊंगा और पैसे कुछ जोड़ूंगा और अपनी बेटी का जहेज़ तैयार करूंगा। इस बाप का बस चले तो ये अपनी ज़िंदगी काट कर अपनी बेटी के नाम लगा दे। तो ये बाप किस तरह लापरवाह हुआ पड़ा है जो अपनी बेटी के लिए इतना कुछ कर रहा है, वो बाप अपनी बेटी को सीरत क्यों नहीं पढ़ाता ताकि इसकी बेटी घर के काम करे तो नुकरानी नहीं रानी नजर आए। तो ये बाप अपनी बेटी को ये सीरत पढ़ाएगा तो बेटी घर के काम रोते रोते हुए नहीं करेगी, जब वापस आएगी तो आंखें मसलते हुए नहीं आएगी, जल्दी बचाती हुई आएगी। अब्बा जान जल्दी जाना है, अपने घर वाले का सूट इस्त्री करना है, एक सूट इस्त्री करने पर 1000 नेकियां मिलती हैं। अब्बा जान घर वाले को खुश करने पर अल्लाह राज़ी होता है, तो मेरे घर वाले की खुशी मेरे घर वाले की माँ की खिदमत है। अब्बा जान मैं जाती हूँ, जाकर अपने घर वाले की माँ को राज़ी करती हूँ, माँ की खिदमत करती हूँ, सास की खिदमत करती हूँ, ताकि मेरी भाभियाँ आएँ तो वो
میری ماں کی خدمت کر سکیں، ابا جان آپ کی بہو آئے تو وہ آپ کی خدمت کر سکے، ابا جان میں جا رہی ہوں، وگرنہ میری بھابھی دیکھے گی تو وہ کیا کہے گی کہ اچھا میری نندن جو ہے وہ کوئی اپنے ساس سسر کی قدر نہیں کرتی، اور ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ سسر کی قدر کرو، تمہارا سسر بوڑھا ہے، تمہاری ساس بیمار ہے، اس کا احترام کیا کرو، بھابھی تیری مہربانی میری امی کا خیال کرنا، تیری بھی تو امی ہے۔ یہ باتیں پھر کہاں زیب دیتی ہیں جب کہ آپ خود نہیں کریں گی؟ تو جس نے سیدہ فاطمہ الزہرا کی سیرت پڑھی ہوگی اس کو پتہ ہوگا کہ کس طرح سیدہ فاطمہ الزہرا حضرت علی کو فرمایا کرتی تھی کہ علی صرف تیری ماں نہیں فاطمہ بنت امیس، وہ تو میری بھی ماں ہے۔ جی ہاں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں سیدہ فاطمہ الزہرا کی ساس حضرت فاطمہ الزہرا کو فرماتی بیٹی زیادہ کام نہ کرو، بس کرو، تھک گئی ہوگی، سارا دن کام کرتی تھک جاتی، شام کو کہتی علی مجھے اجازت ہے میں رب کو بھی اب راضی کر لوں، میں نے تجھے تو راضی کرنے کے لیے سارا دن لگایا ہے، اب رات جو ہے وہ دے دے، میں اللہ کو راضی کرنا چاہتی ہوں۔ تو جب ہماری مائیں اور بہنیں سیدہ فاطمہ الزہرا کی سیرت پڑھیں گی تو پھر امید کافی ہے، یہ جو ڈیورس کا دروازہ کھلا ہوا ہے، یہ جو ڈیورس کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، آج عدالتوں کی رونق بنی ہوئی ہیں، تو امید کافی ہے یہ دروازہ بھی بند ہو جائے گا۔ اور ہماری مائیں بہنیں جو کام کرتی ہیں تو گالیاں دیتی ہیں، تو وہ گالیاں نہیں دیں گی، وہ اپنی ساس کے کپڑے بھی دھوئے گی تو خوشی بخوشی دھوئے گی، اپنی ساس کو ماں سمجھے گی۔ تب ہوگا جب فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت پڑھے گی۔ آج کا نوجوان جذبات کے اندر آ کر غلط فیصلے کر دیتا ہے، کیوں؟ اس کے ہاتھ کے اندر اللہ رب العزت نے طلاق کا حق رکھا ہے، اور یہ طلاق والے حق کو ایسے پھینک دیتا ہے جس طرح اس کے ہاتھ کے اندر انگارہ پڑا ہو، یہ جلدی کے اندر آ کر آگ بگولا ہو جاتا ہے، گھر کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے، اوروں کی بیٹی کی عزت کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ تو اس میں بھی قصور سب سے پہلے باپ کا ہے، جو باپ اتنا لاپرواہ ہے کہ اپنے بیٹے کے لیے مکان اس نے بنایا، بیٹے کو ہر سہولت فراہم کی، بیٹے کو بڑا بھی کیا، بیٹے کو پالا پوسا، بیٹے کی شادی بھی کر دی، بیٹے کو گاڑی بھی دلوا دی، نہیں دلوایا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہی نہیں دلوائی۔ تو اس باپ کو چاہیے اپنی بیٹی کو، اپنی بہن کو، اپنی ماں کو، اپنی گھر والی کو حضرت عائشہ کی، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہما کی سیرت پڑھا دے، تو یہ گھر دنیا کے اندر جنت بن جائیں گے، اور یہ گھر آباد ہوں گے۔ ان گھروں کے اندر پھر لڑائیوں کی آواز نہیں آئے گی، پھر جی جی کی آواز آئے گی، پھر یہ گھر آپس کے اندر اتفاق اور اتحاد کی ایک لڑی کے اندر آ جائیں گے، ایک لڑی کے اندر پرو جائیں گے، اور آپس میں ایک دوسرے کے لیے خیر خواہ ہوں گے۔ ایک کہے گا کہ ٹھنڈا پانی دوسرے کو پلا دو، دوسرا کہے گا تیسرے کو پلا دو، جس طرح جنگ یرموک کے اندر ہوا تھا۔ وگرنہ اگر کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نہیں پڑھتا، اس کو یہ نہیں پتا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی اخلاق سب سے زیادہ یہ ہے، با اخلاق انسان وہ ہے جو اپنی گھر والی کے لیے با اخلاق ہے، جو اپنی گھر والی کے لیے اچھا انسان ہے تو وہ ساری انسانیت کے لیے اچھا انسان ہے۔ گھر والی کے لیے اچھا انسان نہیں ہے تو وہ پوری کائنات میں اچھا ہو جائے تو وہ انسان اچھا نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا خیارکم خیار لأہلکم وانا خیر لأہلی، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے، اور میں اپنے گھر والوں کے لیے کیا ہوں؟ بہتر ہوں۔ تو جس مرد نے یہ پڑھا ہی نہیں ہوگا وہ اپنے گھر والوں کے لیے بہتر کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس میں اگر کوئی بیٹا گھروں کو برباد کرتا ہے، کسی کی بیٹی کی عزت خراب کرتا ہے، اور بیٹیاں روتی ہوئی آتی ہیں اور ماں یہ کہنے پر مجبور ہو جاتی ہے کہ جی جس دن پیدا ہوئی تھی کاش کہ اسی دن مر جاتی، تو یہ بیٹا مجرم نہیں ہے، در حقیقت مجرم ہے تو وہ باپ ہے۔ جس باپ نے اتنی تعلیم دلوائی، جس باپ نے گاڑی دلوائی، مکان دلوایا، کاروبار دلوایا، اپنے بیٹے کو نہیں دلوایا، تو صرف اور صرف جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نہیں دلوائی، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی سیرت پڑھنے کے لیے آپ کو کوئی لمبی چوڑی کتابوں کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اور بڑے بڑے علماء کرام کے لیکچر لینے کی ضرورت نہیں ہے، بڑے بڑے بیانات سننے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اور صرف آپ مسجد کے اندر جو رکھی فضائل اعمال ہے اس کا پہلے والا حصہ پڑھ لو، جسے حکایات صحابہ کہا جاتا ہے۔ آپ کے سامنے حضور کی سیرت بھی آ جائے گی، آپ کے سامنے صحابہ کرام کی سیرت بھی آ جائے گی۔ ایک چھوٹا سا رسالہ جس کے اندر سیدہ فاطمہ الزہرا کی سیرت ہو، جس کی مالیت 100 روپے سے کم ہو، وہ رسالہ خرید کر آپ اپنی بیٹی کو دے دیں۔ اس کو اردو پڑھنا آتی ہے تو بیٹی کو کہیں بیٹی سوتے وقت کہ بیٹی آپ مجھے یہ تھوڑا سا یہ چیپٹر تو سنا دیجئے، پہلا صفحہ ہی پڑھ کر سنا دیجئے، 15 دن لگیں گے، 20 دن لگیں گے، 1 مہینہ لگ جائے گا، کیا ہوا؟
تھوڑا تھوڑا کر کے اپنی بیٹی سے سن لیں، وہ سنا تو آپ کو رہی ہوگی لیکن جو باتیں زبان سے کہہ رہی ہوگی اس کے مائنڈ پر ایفیکٹ کر رہی ہوں گی اور اس کے دماغ پر لیکی جا رہی ہوں گی، اور وہ وہی کام کرے گی جو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کام کیے ہیں۔ اگر کسی بیٹے کا گھر برباد ہوتا ہے تو اس میں سب سے پہلے قصوروار ماں باپ ہیں، اس لیے کہ انہوں نے اپنی اولاد کی صحیح تربیت نہیں کی۔ تو کوشش کریں اپنی اولاد کی تربیت کریں، تو تربیت کے اندر سر فہرست ان لوگوں کی سیرت ہے جو لوگ ہمارے لیے آئیڈیل ہیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ و اہل بیت، ان کی سیرت کو پڑھیں گے تو دنیا ہمارے لیے جنت بن جائے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور سے سچی محبت نصیب فرمائے۔